ناظرین سعودی عربیہ نے یمن کے اندر جنگ بندی کا اعلان کیا تھا اور اپنی فوج کو آہستہ آہستہ نکالنے کی تیاریاں بھی کر کے اپنے ملک میں لے کر آ گئی ہے۔ بہت سارے فوجی ابھی بھی یمن کے اندر موجود ہیں اور یمن کے اندر جنگ لڑ رہے ہیں، لیکن جو ہی یہ کرنٹ کرائسس چلا پوری دنیا کے اندر، یہ جو وبا پھیل چکی ہے اس نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیا ہے۔ سعودی عربیہ نے وہاں سے جنگ بندی کا اعلان تو کیا، اپنے فوجی واپس بلائے، پیچھے سے یمنی لوگ جو یمنی حوثی باغی ہیں انہوں نے ایک دفعہ پھر زور پکڑا ہے اور سعودی عربیہ کے دو ریجن پر بڑے دھماکے کیے ہیں۔ بے شک سعودی عربیہ کی جو اتحادی فوج ہے اس نے ان دھماکوں کو ناکام بنانے میں کافی حد تک کامیاب تو ہوئی ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کرائسس کے اندر بھی اگر ہم جنگ لڑیں گے تو ایک اور بہت بڑا کرائسس ہمارا ویٹ کر رہا ہے۔ وہ ساری دنیا وبا کو جان چکی ہے، پورے 200 ملکوں تک وہ کرائسس پھیل چکا ہے، پوری دنیا کی اکانومی تباہ ہو گئی ہے۔ تو آپ کو بتا دیں کہ یمنی حوثی باغیوں نے سعودی عربیہ کے دو ریجن پر ریموٹ کنٹرول جہازوں کے ذریعے حملہ کیا ہے اور اس میں آج صبح ابہا اور خمیس مشید پر دو ریموٹ کنٹرول جو ہیں وہ دھماکے کیے گئے ہیں، جس میں سعودی عربیہ کے کچھ شہری زخمی تو ہوئے ہیں لیکن ان کو جانی نقصان کچھ نہیں ہوا۔ سعودی عربیہ کو مالی نقصان ہوا ہے کیونکہ ان جہازوں نے کچھ مارکیٹس اور جو بند مارکیٹس تھی سعودی عربیہ کی ان کو ٹارگٹ کیا تھا، اور سعودی عربیہ کے جو اتحادی فوج کے سپوکس پرسن ہے کرنل المالکی، ان کا مزید کہنا تھا کہ سعودی عربیہ نے جو اس وقت سٹانس لیا ہے اس کرائسس کے لیے وہ قابل ستائش ہونا چاہیے، پیچھے سے جو ہے یمن اٹیک پہ اٹیک کیا جا رہا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ اس سے قبل 18 مارچ کو بھی حوثی باغیوں کی جانب سے بارودی مواد سے بری کشتیوں کے ذریعے سعودی عربیہ کو نشانہ بنانے کی کوشش کی تھی، تاہم اتحادی فورسز کے بحری یونٹ نے حوثیوں کے اس حملے کو ناکام بھی بنایا تھا۔ کرنل ترکی المالکی کا مزید کہنا تھا کہ حوثی باغیوں نے یمن کی الحدیدہ کمشنری کو سعودی مملک کے خلاف کاروائیوں کے لیے اہم گڑھ بھی بنا لیا ہے، جہاں سے روزانہ کی بنیاد پر ڈرون، میزائل، ریموٹ کنٹرول کشتیوں کے ذریعے سعودی تنصیبات اور کبھی سعودی عربیہ کے آئل کی تنصیبات کو بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ ان کاروائیوں کا مقصد عالمی تجارت کو نقصان پہنچانا، سعودی عربیہ کی ساخت کو نقصان پہنچانا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ سعودی عربیہ نے اس مارچ کے مہینے میں حوثی باغیوں کی جانب سے بچائی جانے والی 153 بارودی کشتیوں اور دیگر ریموٹ کنٹرول کشتیوں کو تباہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری بارودی سرنگیں ہیں جو سعودی عربیہ کی گورنمنٹ ابھی تک ان کو نکارا بنا چکی ہے، لیکن یمنی حوثی باغی دوبارہ تباہی کی طرف جا رہے ہیں۔ شہزادہ محمد بن سلمان نے جو سٹانس لیا ہے کہ ہم نے کرنٹ کرائسس سے لڑنا ہے، سعودی عربیہ کے ایک مہینے کے لیے لوگ جو ہیں کرفیو کا شکار ہیں، لوگ جو بیرون ملک سے کام کرنے کے لیے سعودی عربیہ کے اندر گئے ہیں وہ بالکل کرائسس کا شکار ہیں، ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے اپنی روزی روٹی کس طرح چلانی ہے، لیکن پیچھے سے سعودی عربیہ کی جو تھوڑی بہت انٹرنیشنل مارکیٹ میں ٹریڈ چل رہی ہے آئل کی، یمن کے حوثی باغی ان کو بھی ٹارگٹ بنا رہے ہیں۔ بہرحال دیکھنا ہے کہ یہ حالات کتنی حد تک چلتے ہیں اور کیسے چلتے ہیں، سعودی عربیہ ان حالات سے کیسے اپنی جان خلاصی کرتا ہے یہ بھی دیکھنا ہوگا۔ اور آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ شہزادہ محمد بن سلمان نے جو یمن سے اپنی فوج نکالی ہے، کچھ حصہ اور کچھ حصہ ابھی بھی ادھر جنگ لڑ رہی ہے، یہ کتنا حد تک سعودی عربیہ کو فائدہ اور کتنی حد تک سعودی عربیہ کو نقصان پہنچاتی ہے۔ اگر تو شہزادہ محمد بن سلمان نے یہ سوچ کر فوج وہاں سے نکالی ہے کہ ہم نے اس کرنٹ وبا سے نکلنا ہے، لڑنا ہے، تو اچھی بات ہے۔ اگر ایسا نہیں ہے تو یمن کے حوثی باغی دوبارہ یمن پر قابض ہوں گے اور سعودی عربیہ کو مزید نقصان پہنچائیں گے۔ آپ اس پوری ویڈیو کے بارے میں کیا کہتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں اپنا اظہار خیال ضرور پوسٹ کرنا۔